अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। देसी हर्बल हेल्थ सेक्सुअल मेडिसन हिकमत जड़ी बूटियों की तरफ से हाज़िर खिदमत हैं। उन लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है, और जिन दोस्तों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल के ऊपर ये रेड बटन का जो सब्सक्राइब बटन है इस पर क्लिक करें और सब्सक्राइब कर लें, और साथ में बेल आइकॉन को भी दबा दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, हम इस चैनल में रोज़ 2 से 3 वीडियो डेली न्यू डालते हैं, अपलोड करते हैं, और इसमें ऐसी वीडियो डालते हैं जो हमारे ख़ास तजर्बे में होती हैं, हमारे अपने तजर्बे में होती हैं, आज़मूदा नुस्खे डालते हैं। हमारी हौसला अफजाई के लिए आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक भी करें और शेयर भी करें। हमारी हौसला अफजाई होगी और हम इंशाअल्लाह ऐसे ऐसे नुस्खे आपको यहाँ बताएंगे को जो किसी चैनल में आपको नहीं मिलेंगे। इंशाअल्लाह कीमती और आसान इलाज हम आपको बताएंगे और हर बीमारी पर यहाँ वीडियो अपलोड होगी। आप सबसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी हौसला अफजाई करें ताकि हम आप दोस्तों की खिदमत में कोशा रहें। दोस्तों, आइए चलते हैं। आप अब एक न्यू वीडियो जो हमने तैयार की है आप लोगों के लिए, एक मालूमाती वीडियो है, एक ऐसा लेक्चर है जो आप सब के लिए बेहतरीन और बहुत आला है। आप इस वीडियो को आखिर तक देखिए, इंशाअल्लाह आपको बहुत सारे फ़ायदे मिलेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आप बात करेंगे कि कौन कौन से लोग बीमार होते हैं और क्यों होते हैं, उसकी वजूहात क्या होती है। इस बारे में मैं आपको आज तफसीलन बताऊंगा, और इंशाअल्लाह आज से मैं ये वीडियो ऐसे ही बनाऊंगा ताकि लोगों को फ़ायदा हो और बेहतरीन यानी कि नुस्ख़ाजात वगैरह और तशख़ीस वगैरह और जितना मेरे पास इल्म है कोशिश करूंगा कि मैं आपके साथ शेयर करूं। और इंशाअल्लाह इसमें कोई धोखा दही या किसी किस्म का कोई वो नहीं होगा जैसे लोग समझते हैं कि यार 90% 99% जो ना यूट्यूब पे जो वीडियो अपलोड की जाती हैं नुस्ख़ाजात बताए जाते हैं वो 2 नंबर होते हैं। वो ऐसे पैसे बनाने के लिए या अपनी वो क्या कहते हैं इमेज बढ़ाने के लिए लगाते हैं लोग, ज़्यादातर पैसों की बात करते हैं। बहरहाल मैं ऐसा नहीं करूँगा। इंशाल्लाह आपको अपने बेहतरीन और कीमती नुस्खे दूंगा जो मेरे दिल के राज हैं। मेरे भाइयों दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं कि उन लोगों पे जो कौन बीमार होता है या कौन नहीं होता और क्यों बीमार होते हैं। वो शख्स जो बीमार नहीं होता, जो सिर्फ़ वही कुछ खाता पीता है जो उससे फ़ायदा होता है या उसको मुवाफ़िक बैठता है। इसके लिए मैं अर्ज़ किया देता हूँ कि इंसान को क्या मुफीद और क्या मुवाफ़िक हुआ करता है, ये बताना कुछ मुश्किल नहीं। अपना और दूसरों का तजर्बा बेहतरीन रहनुमा साबित होता है। आज मैं अपने भी तजर्बे बयान करूँगा और दूसरे दोस्तों के भी बयान करूँगा, क्योंकि मुझे मरीज़ों के फ़ोन आते हैं और उनसे हाल वाल लेते हैं तो वो अपनी जो हिस्ट्री बताते हैं तो वो भी तजर्बे इंसान के आ जाते हैं। अगर कोई इन तजर्बों में से फ़ायदा उठाना चाहता है तो कुछ मिसालें मैं आपको देता हूँ, इंशाअल्लाह इन मिसालों को समझ लेंगे आप। एक वो शख्स होता है जो कि उसको मालूम है कि उसे अचार खाने से एसिडिटी होती है, स्टमच उसका ख़राब होता है, उसका पेट फारा करता है, या उसे मिसाल के तौर पर खांसी हो जाती है या उसका गला खुश्क हो जाता है, तो उसको पता है, इसके बावजूद भी वो अचार खाता है। नंबर देखो कि ये ऐसा शख्स फिर अगर परहेज़ नहीं करेगा, जो उसको पता है डॉक्टर से भी ज़्यादा वो जानता है कि यार मैं ये चीज़ खाता हूँ मुझे लड़ती है। वो जब किसी डॉक्टर या हकीम के पास जाता है तो उसे कहता है यार जब मैं अचार खाऊँ ना तो मुझे खांसी हो जाती है, मुझे पेट में गैस हो जाता है या मुझे पखाने लग जाते हैं। ठीक है, तो उसको पता है, उसके बावजूद वो अचार खाता है।
ایک وہ شخص ہوتا ہے اس کو پتہ ہے کہ یار میں دہی استعمال کرتا ہوں، لسی استعمال کرتا ہوں تو مجھے اس سے نزلہ زکام کھانسی کی شکایت ہو جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ تیسرا وہ شخص ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ یار میں اگر پپیتا کھاؤں، مولی کھاؤں، شلگم، دلیا، دودھ، مونگ پھلی تو اس سے میرا ہاضمہ، پیٹ ٹھیک رہتا ہے، پالک کھاؤں، ساگ کھاؤں تو اس سے ٹھیک رہتا ہے، میری قبض کشائی دور ہوتی ہے۔ تو وہ استعمال اسے ضروری، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسے یہ چیزیں استعمال زیادہ کرنی چاہیے، کیونکہ اسے موافق یہی چیزیں بیٹھتی ہیں تو وہ اسے استعمال کرے۔ چوتھا وہ شخص ہوتا ہے جو اس کو یہ بھی معلوم ہے کہ دن بھر میں دوبارہ کھانا ایک بار کھانا کھانا یا 2 بار کھانا کھانا، اس کو پتہ ہے کہ یار میں 2 بار کھانا کھاتا ہوں تو میرا پیٹ صحیح رہتا ہے، تو وہ دن میں 3 بار کھانا کھا لیتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک وہ شخص ہوتا ہے جس کو یار پتہ ہے کہ یار میں دن میں 3 بار کھانا کھاتا ہوں تو مجھے بھی ٹھیک رہتا ہے، تو وہ دن میں 3 بار کھانا بھی کھا لیتا ہے۔ اس کے علاوہ الٹے سیدھے اور بھی کام کرتا ہے، باہر چلا جاتا ہے، فاسٹ فوڈ کھا لیتا ہے، دوستوں کے ساتھ کی دعوت میں چلا جاتا ہے، وہاں علیحدہ کھا لیتا ہے، ایسے ہی کوئی چیز چلو بھی نظر آ گئی راستے میں، چلو بھی یہ چیز کھا لیتے ہیں، تو وہ استعمال کرتا ہے، جس کی وجہ سے اس کا اسٹومچ اور لیور وغیرہ بے اثرات ہوتے ہیں، موٹاپا بڑھ جاتا ہے۔ تو وہ کہتا ہے یار دیکھو کہ میں نے یہ استعمال کی حکیم صاحب تو مجھے یہ پرابلم ہو گیا ہے۔ تو میرے بھائی بات یہ ہوتی ہے کہ اگر کوئی بندہ اسے پتہ ہے کہ یار میں بیمار ہوتا ہوں تو کیوں ہوتا ہوں، میرے اندر جو خرابی ہوتی ہے تو کیوں ہوتی ہے، پھر بھی وہ علاج کے لیے بھاگتا ہے، تو میں تو یہ ضروری سمجھتا ہوں کہ تقریباً 99% بندے اپنا علاج خود کر سکتے ہیں، اسے حکیم یا ڈاکٹر کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ایک ایسا شخص بھی ہوتا ہے جو اس کو گرمی خشکی محسوس ہوتی ہے، اس کی نیند خراب ہو جاتی ہے، لیکن جو ہے نا اس کو پتہ ہے یار یہ میرے ساتھ کیوں ہوتا ہے، اگر میں اس کے ساتھ دودھ پی لوں تو پھر مجھے نیند آ جاتی ہے، اگر میں دودھ نہ پیوں یا کوئی ایسی چیز کھانا ڈبل کھا کے سوؤں تو مجھے بے خوابی ہوتی ہے، ڈراؤنا خواب آتے ہیں یا احتلام ہو جاتا ہے، تو یہ معدے کی ریح کی وجہ سے، اسٹومچ کی خرابی کی وجہ سے ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات ان کو پتہ بھی ہوتا ہے، بعض اوقات ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں جن کو پتہ ہے یار میں برف استعمال کرنے سے مجھے نزلہ زکام ہو جاتا ہے، سر بھاری ہو جاتا ہے، بلڈ پریشر میرا ہائی ہو جاتا ہے یا لو ہو جاتا ہے، تو پھر بھی وہ برف استعمال کرتے ہیں۔ وہ ان کو چاہیے وہ تازہ پانی استعمال کریں یا یعنی کہ ہلکا پانی استعمال کریں، جتنا ان کو موافق بیٹھتا ہے اتنا استعمال کریں، لیکن پھر بھی وہ دیکھتے ہیں یار یہ بس ٹھنڈا پانی ہے، بس استعمال کر لیا، برف لے لی، اسے خشکی گرمی چڑھی ہوتی ہے تو وہ پی جاتے ہیں۔ ان کو پتہ ہے، یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ اگلا مرحلہ کیا ہونے والا ہے، ہمارے ساتھ کھانسی نزلہ زکام ہونے والا ہے، ہماری طبیعت میں بخار آنے والا ہے، سب کچھ پتہ ہوتا ہے، اس کے باوجود بھی وہ نہیں رکتے۔ 8واں بندہ وہ ہوتا ہے جو پیٹ بھر کر کھانا کھا لیتا ہے، اس کو پتہ ہے یار میں نے اگر 2 روٹیاں کھانی ہیں تو بالکل ٹھیک رہوں گا، پھر بھی وہ 2 سے 3 روٹیاں کھا لیتا ہے، اس کو پتہ ہے یار یہ ہے کہ کچھ نہیں ہوتا، بس دیکھی جائے گی، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بھوک کے ٹائم کھا لیتا ہے، تو اس کو یہ بھی پتہ ہے کہ یار کہ میں ایک لقمہ چبا کے نہیں کھاتا، ٹھیک ہے، تو میرا پیٹ خراب ہو جاتا ہے، ایسیڈیٹی اندر ہو جاتی ہے اور معدے میں ورم ہو جاتی ہے، انفیکشن بھی ہو جاتا ہے بعض اوقات۔ تو بعض اوقات بندے کو یہ بھی پتہ ہوتا ہے کہ یار میں مرچیں زیادہ کرتا ہوں تو مجھے بواسیر کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، لیکن پھر بھی وہ ایسی چیزیں چٹپٹی چیزیں زیادہ استعمال کرتا رہتا ہے۔ اگر میرے خیال میں اگر یہ اوپر گنوائی گئی ساری چیزوں پر توجہ دی جائے جو کہ ان کو موافق آتی ہیں، کسی کو جو چیز موافق نہیں آتی، تو اگر ان کا خیال رکھا جائے تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یار کسی حکیم یا ڈاکٹر کی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ تعالی۔ اور رہی بات باقی مردانہ کمزوری کی، سیکسول پرابلم کی، تو انشاءاللہ اس پر بھی میں ایک ویڈیو بناؤں گا اور آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں گا، اور بہترین تجربے جو میرے تجربے ہیں انشاءاللہ میں وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اور اچھے اور دل کی راز کے نسخے شیئر کروں گا۔ اگر یہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو پلیز اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو، ہم آپ کے ساتھ اور بھی نسخے اچھے اور اپنے تجربے بیان کریں، شیئر کریں۔ تو بس چلتے ہیں انشاءاللہ اگلی نیکسٹ ویڈیو تک۔ اللہ حافظ۔